أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أول واجد هي الله، ظاهر باطن هي الله، جسم ورنا هي الله، بڑی لا کلمہ نبی سے ملاتا ہے، وحدت کا جام پلاتا ہے، یہ مردہ دلوں کو جلاتا ہے، کہیے لا الہ الا اللہ. کھل جائیں گے در جنت کے، دوزخ کی سب آگ بجھے، دل سے کوئی ایک بار کہے لا الہ الا اللہ. اللہ محمد رسول